موجودہ کشمیر کی ایک حیثیت تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی, تو اس کے بعد کی سچویشن پر بھی وہ عمران خان صاحب نے بھی بات کی اور وہاں کے لوگوں نے بھی ایک حوصلہ ایک ہوپ یقینی طور پر عمران خان صاحب کی تقریب سے. اور بھارت نہ صرف وہاں پہ گراس وائلیشن آف ہیومن رائٹس وہ کر رہا ہے بلکہ وہاں